नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। एक खबर जो कि शाम से हमारे सामने आई है, इंतहाई दुख वाली खबर है कि खलीफा आदिल उम्र सानी अमीरुल मोमिनीन हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ रहमतुल्लाह अलैह के मिज़ार की बेहुरमती की गई है। इस सारे वाक़े को अगर हम गौर से देखें तो इसके अंदर हमें दो तीन जाविये नजर आते हैं। एक जाविया तो सबसे पहला है और वो है कि ये इंतहाई दुख की बात और दुख की खबर है। हर एक मुसलमान जिसके दिल में इस्लाम और ईमान घर किया हुआ है, वो इस खबर को सुनते साथ ही रंजीदा हो गया। और इससे ज्यादा दुख की बात यह हुई कि इस्लाम जैसे मजहब के नाम लेवा लोगों ने ही इस बेहुरमती को किया। अमल बिल्कुल मुखालिफ और नाम जो है वो मजहब का कि इस्लाम के प्रचार करने वाले हैं। ऐसे ही है जैसे सैयदना अली रजी अल्लाह तआला ने इरशाद फरमाया था, कलिमतु हक्किन उरीद बिहिल बातिल। कलमा तो ये खारजी हक कहते हैं लेकिन इससे मुराद ये बातिल को लेते हैं। जरा गौर करें कि इस्लाम का नाम लेने वाला कोई भी शख्स अपने किसी बड़े के साथ तो ऐसा करना बहुत ही दूर की बात समझता है। किसी दूसरे मजहब के मानने वाले किसी बड़े लीडर की कब्र की भी बेहुरमती नहीं कर सकता। जिस मजहब में ये तालीम दी जा रही हो कि दुनिया से रुखसत हो जाने वाले का तज़किरा भी बुराई से मत करो। बुखारी शरीफ की रिवायत है, ला तसुब्बुल अमवात, जो दुनिया से चले जाएं उनको गाली मत दो, बुराई से मत याद करो, इसलिए कि जो उन्होंने दुनिया में किया अब वो उस तक पहुंच गए हैं। लिहाजा एक तो बड़े ही दुख की बात है और ये दुख होना फितरी बात है। हजरत अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम को जब कोई दुख पहुंचा करते थे तो उनका दिल भी रंजीदा हुआ करता था और उनकी जुबान मुबारक से भी वो कलिमात निकलते थे जिनसे उनके रंजीदा खातिर होने का इजहार हुआ करता था। बेशुमार मिसालें हैं। हम अपने प्यारे नबी जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात मुबारक से देखें। हिजरत का मौका है, मक्का को छोड़ना पड़ रहा है तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल गमगीन है और आप मक्का की तरफ और बैतुल्लाह शरीफ की तरफ ये मुंह करके कह रहे हैं कि हम तुझे छोड़ने की वजह से हमारा दिल रंजीदा खातिर है। सैयदना इब्राहीम जो कि हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहबजादे हैं, उनकी वफात का वक्त है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रंजीदा खातिर हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखों से आंसू मुबारक निकल रहे हैं और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं कि हमारा दिल बड़ा ही जो है रंजीदा है, लेकिन ए इब्राहीम हम कोई भी ऐसा जुमला नहीं कहेंगे जो कि अल्लाह की नाराजगी का सबब बन जाए। इसलिए हर मुसलमान को दुखी होना चाहिए। ऐसा नहीं होना चाहिए कि दुख वाली खबर मिले और हम उससे लाताल्लुक और बेगरज होकर उसको किसी और मुल्क का वाकया इनफरादी तौर पर लेकर यह समझकर नजरअंदाज कर दें, बल्कि ये पूरी उम्मत मुस्लिमा का एक इंतहाई अंधोनाक और इंतहाई एक बुरा वाकया है जिसकी मजम्मत भी करनी चाहिए और दिल में दुख भी होना चाहिए। दूसरी बात जो है वो है तसल्ली की। इसमें एक तसल्ली का जाविया भी है, वो ये है कि हमेशा से होता चला आया है कि जिन हजरात को अल्लाह रब्बुल इज्जत उनकी जिंदगी में नेक आमाल और नेक सीरत और बेशुमार कारनामों की वजह से इज्जत अता फरमा देते हैं, तो जो उन दर्जात और रुतबों को नहीं पहुंच सकते वो दुश्मन बन जाया करते हैं। फिर उनकी जिंदगी में हर अच्छे काम की मुखालफत करते हैं। जितने अंबिया अलैहिस्सलातु वस्सलाम गुजरे, कुरान बताता है कि उनमें से उनकी कौमों में से जो नेक फितरत लोग थे, नेक सीरत और नेक तीनत लोग थे, वो उन पर ईमान लेकर आ गए। लेकिन वहां पर ही जो बदतीनत लोग थे, बदकिरदार लोग थे, वो हमेशा मुखालफत में खड़े हुए और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हर अच्छे अखलाक, हर अच्छे अमल को कभी सहर बताया, कभी जादू बताया, कभी आप पर नाजिल होने वाले कलाम को उन्होंने जादू का कलाम या असातीरुल अव्वलीन मुख्तलिफ नाम दिए, सिर्फ इसलिए क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कमालात और खूबियों का मुकाबला नहीं कर सकते थे, लिहाजा दुश्मन बन गए।
اچھا، ایسے لوگ اپنی زندگی میں بھی حسد کی آگ میں جلتے رہتے ہیں، ان کی آگ نہیں بجھتی۔ پھر ایک اور المیہ یہ ہوتا ہے کہ اگر یہ اپنی زندگی میں نقصان پہنچاتے رہے اور نقصان نہیں پہنچا پائے تو ان حاسدین نے ایسی پاکیزہ ہستیوں کو اس دنیا سے چلے جانے کے بعد بھی ان کے حسد سے وہ باہر نہیں نکل سکے، ان پاکیزہ ہستیوں کی قبور کو بھی پامال کیا اور بے حرمتی کی ہے، جس کا ایک فوری مشاہدہ ہمارے سامنے ہے۔ یہ اللہ جل شانہ کی طرف سے ان کو ڈھیل ہے۔ لیکن ایک اور بات جو تسلی کی ہے وہ یہ ہے کہ وقت ہمیشہ بدلا ہے اور اللہ نے ان پاکیزہ ہستیوں کو دوبارہ امت مسلمہ کے دلوں میں چمکایا بھی ہے اور عزت والا بھی بنایا ہے۔ وقتی پریشانی ضرور آتی ہے لیکن پھر سب مطلع دوبارہ آب و تاب سے نکھر جایا کرتا ہے۔ ہم قرآن کا مطالعہ کریں، سیدنا یوسف علیہ نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام کے خلاف اپنوں نے ہی تو سازش کی تھی، وقتی پریشانی بھی آئی، آپ کو ہجرت بھی فرمانا پڑی، لیکن بالآخر مخالف ذلیل اور خوار ہوئے اور سیدنا یوسف علیہ نبینا وعلیہ الصلوۃ والسلام ہمیشہ کے لیے سرخرو ہو گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہجرت اپنوں کی وجہ سے ہی تو کرنی پڑی، قریبی رشتہ دار، اعزاء و اقارب، انہی کی تکالیف جب حد سے زیادہ بڑھ گئیں تو اللہ رب العزت نے حکم دیا کہ اب آپ ہجرت فرما دیں۔ وقتی پریشانی آئی لیکن پھر فتح مکہ ہوا، انا فتحنا لک فتحا مبینا، اور اللہ جل شانہ نے آقائے دو جہاں جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کو ہمیشہ کے لیے سرخرو فرما دیا، اور جو ان کے مخالفین تھے آج ان کا نام و نشان ہی ہستیوں سے مٹ چکا ہے، نیست و نابود ہو چکا ہے۔ اس سے نیچے اگر ہم آتے ہیں، سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ ان کے اپنے قریبی لوگوں نے ہی جو دشمنی کا ثبوت دیا، جس کی وجہ سے ان کو پھر صلح کرنی پڑی، خود وہ فرماتے ہیں کہ میرے اپنوں کے ارادے زیادہ خطرناک تھے، وقتی پریشانی آئی لیکن اللہ رب العزت نے ان لوگوں کو تاریخ کے ورقوں میں بدنام کر دیا اور گمنام کر دیا۔ سیدنا امام حسن رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ہمیشہ کے لیے سرخرو فرما دیا۔ سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے ان کو خطوط لکھ کر بلایا اور اپنی حمایت کا یقین دلایا، وہی عین موقع پر ساتھ چھوڑ گئے۔ وقتی پریشانی آئی، سیدنا امام حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ شہادت کے درجے پر فائز ہوئے، لیکن آج ان کو سارے رضی اللہ تعالی عنہ اور رضو عنہ کہتے ہیں، اور ان کے جو دشمن تھے وہ نیست و نابود ہو گئے۔ لہذا تسلی کی بات یہ ہے، یہ حالات بھی انشاءاللہ تعالی العزیز وقتی ہیں، ایک وقت دوبارہ آئے گا کہ جس کے اندر یہی اپنے آب و تاب کے ساتھ یہ ستارے چمکیں گے۔ اللہ ان کو تعز من تشاء وتذل من تشاء، عزت تو اللہ کے ہاتھوں میں ہے۔ اس طرح پامال کرنے سے اور اپنے دل کا بغض اور حسد نکالنے سے اگر کسی کے درجے اور رتبے میں کمی آتی تو اسلام کی تاریخ بتاتی ہے بڑے بڑے جتنے ہمارے صحابہ گزرے ہیں، ہمارے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم گزرے ہیں، ان کے بعد جتنے ہمارے اسلاف اور جتنے تابعین گزرے ہیں، سب کے ہی دشمن بہرحال موجود رہے ہیں۔ لہٰذا اللہ رب العزت دوبارہ سے انشاءاللہ سرخرو فرمائیں گے۔ تیسرا زاویہ یہ ہے کہ ایک ہمارا کرنے کا بھی کام ہے، وہ کرنے کا کام انتہائی ضروری ہے۔ وہ کیا ہے؟ ہم پرانی تاریخ کے پیچھے تو پڑے رہتے ہیں کہ پہلے صحابہ کے زمانے میں کیا ہوا تھا، اور وہاں پر حق و باطل کے فیصلے کرنے میں اپنا ایڑی چوٹی کا زور لگا دیتے ہیں، حالانکہ وہ دور تو گزر گیا۔ قرآن نے بھی پچھلی امتوں کا تذکرہ کرنے کے بعد عبرت کے طور پر بتایا، لیکن ساتھ ہی اسی کے اندر گم ہو جانے یا اسی کے اندر محو ہو جانے کی بجائے اگلی ہدایت دی۔ تلک امت قد خلت، یہ امتیں وہ ہیں جو گزر چکی، لہا ما کسبت، ان کے لیے وہ کچھ تھا جو انہوں نے کیا۔ پھر اپنے عمل کی طرف متوجہ فرمایا وَلَكُمْ مَا كَسَبْتُمْ، تمہارے وہ ہے جو تم کر رہے ہو۔ لہٰذا اب آپ ذرا غور کریں، ان لوگوں کو اب پہچانیں جو لوگ موجودہ حالات کے اندر دنیا کے اندر اس طرح کے کام کر رہے ہیں۔ حالانکہ سوچا یہ جاتا تھا اور سمجھا یہ جاتا تھا 21ویں صدی کا دور، اب ظلم و ستم نہیں ہو سکتا اور کوئی نہیں چھپ سکتا، لیکن آج بھی ایسے لوگ موجود ہیں جو انتہائی دیدہ دلیری سے اپنے دل کے بغض اور حسد کو دہشت گردانہ کارروائیوں کے ذریعے سے پورا کرتے ہیں۔ ہمیں
کرنا کیا ہے؟ ہمیں آج کی تاریخ پر نظر رکھنی ہوگی اور اس تاریخ کو اپنے سینوں میں اور نسلوں میں اور اوراق میں محفوظ کرنا ہوگا، ورنہ کہیں ایسا نہ ہو یہی آج کے بے حرمتی کرنے والے کل تاریخ کو مسخ کر کے انہی سیدنا عمر بن عبدالعزیز رحمت اللہ علیہ کے محافظ ہونے کا دعویٰ نہ کر بیٹھیں اور اس واقعے پر نوحے نہ کرنے شروع کر دیں کہ یہ ظلم ہوا تھا، جیسا کہ ہماری پچھلی تاریخ کے ساتھ بھی کچھ ایسا ہی ہوا ہے۔ اللہ جل شانہ سے دعا ہے اللہ رب العزت اپنے اولیاء اللہ، اپنے نیک لوگوں کی جس طرح زندگی میں حفاظت فرماتے ہیں، اسی طرح دنیا سے چلے جانے کے بعد ان کی قبور، ان کی عزت و ناموس کی بھی حفاظت فرمائیں، اور اللہ ہمیں اپنی آنکھوں سے ہی دوبارہ ان ساری جگہوں کو تابناک دیکھنے کی توفیق عطا فرمائے۔